کالے علم کا توڑ، دعا بھی دوا بھی۔ اگر آپ نظر بد سے بیمار ہیں، کالے علم کے زیر اثر پریشان ہیں، آپ کے گھر سے تعویذ برآمد ہوئے ہیں یا آپ پر کسی نے جادو کر دیا ہے، تو یہ وظیفہ پڑھیے اور 100% محفوظ زندگی گزاریے۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے صبح کے وقت یہ دعا پڑھ لی، اسے اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے ایک غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا، اس کے 10 گناہ معاف ہوں گے، اس کے 10 درجے بلند ہوں گے، اور شام تک وہ شیطان یعنی جادو ٹونے سے محفوظ رہے گا۔ اور اگر شام کو بھی یہی دعا پڑھ لیتا ہے تو صبح تک یہی اجر و ثواب اور حفاظت نصیب ہوگی۔